بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى في باب ما جاء في السحر وقول الله تعالى ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق وقوله يؤمنون بالجبت والطاغوت إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد باب ما جاء في السحر سحر یعنی جادو کے بارے میں شریعت میں کیا وارد ہوا ہے کیا وعید ہے اور کس قسم کی سزاؤں کا ذکر ہے سحر یعنی جادو ایک انتہائی بدترین شعبہ ہے اور ساحر یعنی جادوگر ایک انتہائی بدترین انسان ہے جس میں خیر کا کوئی پہلو نہیں ہوتا اور اس کا یہ عمل اسے وادی کفر میں داخل کر دیتا ہے سحر کیا ہے اس کا لغوی معنی ما ضعف ما خفی و لطف سبب ہو سحر ایک مخفی چیز ہے ایک ایسی چیز جس کا سبب انتہائی پوشیدہ ہو کیونکہ ساحر کا یہ سارا عمل خفیہ ہوتا ہے ظاہر نہیں ہوتا اس لیے یہ عمل سحر کہلاتا ہے اور ساحر کو جادوگر کہا جاتا ہے جادوگر کو ساحر کہا جاتا ہے کیونکہ اس کا یہ عمل خفیہ پوشیدہ اور اصطلاح میں سحر ایک ایسے عمل کا نام ہے جس میں طلاسم یا تعوید یا دم کے ذریعے خبیث جنوں سے اور شیاطین سے مدد حاصل کر کے لوگوں میں شر داخل کرنا اور ان کو نقصان پہنچانا بلکہ بعض اوقات قتل تک کر دینا لوگوں میں تفریق پیدا کرنا میاں بیوی میں جدائی پیدا کرنا ناراضگی پیدا کرنا یہ سارے عمل ساحر انجام دیتا ہے
تو اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ ساحر کچھ عملیات کرتا ہے، کچھ دم وغیرہ یا کچھ تحریر تعویذ کی شکل میں یا طلاسم یا گرہے وغیرہ کسی دھاگے میں یا کپڑے میں، ان گرہوں میں پھونکے مارتا ہے اور اس سارے عمل میں شیاطین اور جنوں کے ساتھ اس کا معاہدہ ہوتا ہے اور باقاعدہ نشانیاں طے ہوتی ہیں، اور اس طریقے سے وہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کو یا اللہ تعالیٰ کی بندیوں کو نقصان پہنچاتا ہے۔ یہ سحر کا توحید سے کیا تعلق ہے؟ بڑا گہرا تعلق ہے، کیونکہ سحر میں ایک تو شیاطین سے استخدام ہے جو شرک کی صریح صورت ہے، شیاطین سے مدد طلب کرنا اور ان کے تعاون سے آگے کام کرنا، اور یہ ظاہر ہے کہ شرک ہے۔ دوسرا، سحر میں بہت کچھ علم غیب کے دعوے ہوتے ہیں اور اللہ رب العزت کے علم میں، جو علم غیب اس کا خاصہ ہے، اس میں مشارکت کے دعوے ہوتے ہیں، تو اس لحاظ سے سحر کا اور جادو کا توحید کے ابواب سے گہرا ربط اور تعلق ہے، کیونکہ اس کی بہت سی صورتیں شرک پر منتج ہوتی ہیں۔ جادوگر یہ کس قدر خبیث ہوتے ہیں یہ سمجھنا ضروری ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں بہت سے لوگ ان کی شعبدہ آبادیوں کو کرامتیں سمجھتے ہیں اور ان کو بہت پہنچا ہوا تصور کرتے ہیں اور باقاعدہ ان کا قصد کرتے ہیں اور بہت سی مرادوں کے لیے ان سے رجوع کرتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ لوگ شیاطین کے دوست ہوتے ہیں۔ ایک جادوگر جادوگر کیسے بنتا ہے؟ اس کے لیے اس کو بہت سی عملیات کرنی پڑتی ہیں، اور خلوت میں، اندھیروں میں، ہر باطل کام اندھیرے میں ہوتا ہے، حق تو ایک نور ہے، اجالا ہی اجالا۔ کسی نے مسیلمہ کذاب سے پوچھا کہ کیف یاتیک الوحی، تمہارے پاس وحی کیسے آتی، ہم نے کبھی دیکھا تو نہیں؟ تو کہتا ہے کہ یاتینی فی مثل الظلماء الحندس، بڑی اس وقت تاریکی ہوتی ہے، اندھیرے ہوتے ہیں، اور اندھیروں میں میرے پاس وحی آتی۔ یہی سوال نبی علیہ السلام سے بھی ہوا تھا، کیف یاتیک الوحی، فرمایا کہ فی مثل فلق الصبح، میرے پاس وحی آتی ہے جب تو صبح کا اجالا سا ہر طرف پھیل جاتا ہے اور نور ہی نور ہوتا ہے۔ ہمارا علم اللہ تعالیٰ کا نور ہے، یہ وحی اللہ کا نور ہے، یہاں تاریکی اندھیرا نام کی کوئی چیز نہیں۔ اور پیغمبر علیہ السلام فرما گئے کہ ترکتکم علی مثل البیضاء لیلہا ونہارہا سواء، کہ میں تمہیں ایک بڑے روشن اور چمکدار دین پر چھوڑے جا رہا ہوں جس کی رات بھی دن جیسی ہے، یہ تاریکی ہے ہی نہیں، رات بھی دن کی طرح منور ہے۔ یہ حق ہے، حق کی اساس نور ہے، یہ علم اللہ تعالیٰ کا نور ہے، اور ہر وہ کام جو رات کی تاریکی میں چھپ کر ہو اس میں ضرور کوئی نہ کوئی عیب جس کو چھپایا جا رہا ہے اور نقص اور خرابیاں ہوں گی۔ تو جادو کا عمل بھی چھپ کر ہوتا ہے رات کی تاریکی میں، بلکہ ویرانوں میں، قبرستانوں میں، بعض اوقات یہ لوگ قبروں کی طرح کے گڑھے کھود کر اندر بیٹھتے ہیں، اور انہیں مختلف مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے۔ کس لیے؟ جنوں کو قابو کرنے کے لیے، اور جن اور یہ شیاطین باقاعدہ ان مراحل سے اسے گزارتے ہیں، اور پھر اس عمل کے دوران جو حکم وہ دیں گے اسے پورا کرنا پڑے گا۔ پھر آپ تصور کریں کہ یہ شیاطین اس انسان سے کیا کام کروائیں گے، بعض اوقات غلاظت تک کھانے کا حکم دیتے ہیں،
نعوذ باللہ، یعنی قرآن پاک لاتے ہیں اس پر پیشاب کرو اور اس کو پاؤں میں پہن کر چلو، جوتے کی طرح استعمال کرو، اور اسے یہ سارے کام کرنے پڑتے تاکہ بالآخر یہ جن میرے مسخر ہو جائیں۔ سوال یہ کہ یہ جن مسخر کیوں ہونا چاہتے ہیں؟ یہ انسان کے تابع کیوں ہونا چاہتے ہیں؟ وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یہ شخص شر ہی شر ہے، اور جو اس کا ذہن کام کرتا ہے شر کے تعلق سے وہاں تک ہماری بھی رسائی نہیں، تو ٹھیک ہے اس کے ساتھ مل کر، کیونکہ یہ جن اور یہ شیطان انسانوں کے دشمن ہیں، دشمنی میں سب کچھ کرنے پر تیار ہے، تو پھر ایسے لوگوں کے یہ تابع بن جاتے ہیں، انہیں اپنا گرو مان لیتے ہیں، ان سارے مراحل سے گزار کر کہ تمہارا ذہن وہاں تک رسا ہے جہاں تک ہماری پہنچ نہیں، لہذا تم ہمارے استاد ہو، ہم تمہارے چیلے ہیں، اب تم ہم سے کام لو اللہ کی مخلوق کو گمراہ کرنے کے لیے اور بندوں کو نقصان پہنچانے کے لیے۔ تو جادو کا عمل انسانوں اور شیطانوں کی ملی بھگت سے ہوتا ہے، اب یہ جن اور یہ شیاطین اس انسان کے تابع ہو جاتے ہیں، اور پھر وہ شخص ان شیاطین کے استخدام سے اور ان جنوں کے استخدام سے شر پھیلاتا ہے اور مختلف جادوئی عمل انجام دیتا ہے، اور یوں معاشرے میں انتہائی بگاڑ پیدا کرنے کا سبب بنتا ہے۔ یعنی شیطان انسان کا دشمن ہے، اور یہ شخص بھی ان شیاطین کے قرب کی بنا پر انسانوں کا دشمن بن جاتا ہے، اس میں کوئی خیر نہیں ہوتی، یسمع شر ہوتا ہے، چنانچہ انہیں کسی پر رحم نہیں آتا اور کسی پر ترس نہیں آتا، لوگوں کے گھروں کو خراب کرتے ہیں، میاں بیوی میں تفریق پیدا کرتے ہیں، بھائی بھائی میں رنجشیں پیدا کرتے ہیں، حتیٰ کہ قتل و غارت گری، نقصان یعنی کاروباروں کی بندش، طرح طرح کے عمل، اور معاشرے میں ایک خبث اور شر پیدا کرتے رہتے ہیں۔ تو جادو کا عمل شر ہی شر ہے، اور کئی اعتبار سے یہ شرک ہے، اور جادو کرنا کرانا، سیکھنا اور سکھانا، یہ سب کفر ہے۔ اور اگر جادو ہو جائے تو جادو کو جادو سے ختم کروانا یہ بھی شر ہے، جادو کو جادو سے ختم کرانا بھی شر ہے۔ تو یہ سحر، جس کی آگے کچھ اقسام ہم پڑھیں گے، ایک انتہائی خطرناک چیز اور عمل، ضروری ہے کہ ایسے لوگوں سے بچاؤ اختیار کیا جائے۔ ہمارے ہاں کوئی شخص اگر شوبدہ باغیاں دکھاتا ہے تو ہم اس کے مرید بن جاتے ہیں کہ یہ بڑا پہنچا ہوا ہے، حالانکہ سب یہ جادوئی کرتب ہے اور کفر ہے اور شر ہے۔ کتاب و سنت سلف صالحین ایسے امور کو قطعا نہ تو کرامت قرار دیتے تھے اور نہ ایسے لوگوں کو اولیاء سمجھتے تھے۔ امام شافعی رحمہ اللہ کا قول ہے کہ تم کسی شخص کو دیکھو، وہ فضاؤں میں چل رہا ہے اور گرتا نہیں ہے، اور پانی پر چلتا ہے اور بھیگتا نہیں ہے، اور آگ پر چلتا اور جلتا نہیں، تو یہ نہ ہو کہ تم سمجھو کہ بڑا یہ صاحب کرامت ہے، فلا تغتروا بأمره، اس سے دھوکہ نہ کھانا، کیونکہ ان میں سے کوئی چیز ولایت کی دلیل نہیں ہے۔ ولی اللہ وہ نہیں ہے جو فضاؤں پہ چلے اور گرے نہ، ولی اللہ وہ نہیں ہے جو آگ پر چلے اور جلے نہ، ولی اللہ وہ نہیں ہے جو پانی پر چلے اور بھیگے نہ۔ کتاب و سنت نے ان میں سے کسی چیز کو ولایت کی علامت قرار نہیں دیا۔ فرمایا کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون، اولیاء اللہ جن پر کوئی خوف نہیں اور کوئی غم نہیں، یہ کون لوگ ہیں؟ الذین آمنوا، جن کا سچا ایمان ہے، خالص توحید پر قائم ہو، اللہ پر ایمان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، فرشتوں پر ایمان، کتابوں پر ایمان،
بالکل سچا اور خالص ایمان رکھے. وکانو یتقون, اور ان کی زندگی تقوی کی آئینہ دار, متقی پرہیزگار, ان میں ورع ہو, خشیت ہو, اللہ کا خوف ہو. اور اللہ کے خوف کا تقاضا یہ ہے کہ ہر نیک عمل کرنا اور ہر برائی سے اجتناب کرنا, یہ اولیاء اللہ ہیں. تو ولایت کی نشانیاں نہیں ہیں کہ اس قسم کے کرتب دکھائے جائیں. تو اس تعلق سے بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے, فہم کی ضرورت ہے, ورنہ اگر عقیدہ کمزور ہو اور ایسے لوگوں سے متاثر ہو تو پھر یہ کمزوری چلتی رہے گی. لوگ, ایک وقت آئے گا بڑا فتنہ دجال کا, اس کے مرید کیوں بنیں گے؟ کیونکہ وہ اسی قسم کے کرتب دکھائے گا, بلکہ اس کے کرتبوں میں تو کچھ افادیت کے ظاہری پہلو ہوں گے. حدیث میں آتا ہے کہ دجال ایک تو لوگوں کے جہل پر آئے گا, جہالت کا دورے دورہ ہوگا, اور دوسرا دجال کی آمد سے 3 سال قبل, جو 3 سال ہوں گے وہ سال اقتصادی بدحالی کے سال ہوں گے. ان 3 سالوں میں سے پہلے سال میں اللہ رب العزت آسمان کی آدھی بارش روک دے گا اور زمین کی آدھی فصل روک دے گا. دوسرے سال میں اللہ تعالی آسمان کی 2/3 بارش روک دے گا اور زمین کی 2/3 فصل روک دے گا, ختم کر دے گا. اور تیسرے سال پوری بارش ختم کر دے گا, پورا سال ایک قطرہ بارش نہیں برسے گی اور ایک دانہ اناج کا پیدا نہیں ہوگا. یعنی لوگ اس طرح اقتصادی ابتری کا شکار ہو جائیں گے, بدحالی کا شکار ہو جائیں گے, اور پھر دجال کا ظہور ہوگا جو اپنے اشاروں سے پانی برسائے گا, اپنے اشاروں سے فصل اگائے گا. حدیثیں آپ سنتے اور پڑھتے رہتے ہیں, تو جن لوگوں کے پاس علم نہیں ہوگا, علم بہت ضروری ہے, وہ تیزی سے دجال کے حلقے میں شامل ہوں گے. حالانکہ نشانیاں ظاہر ہیں, ایک آنکھ سے کانا ہونا اور اس کی پیشانی پر کافر لکھا ہونا, اپنے آپ کو رب کہے گا, رب تو نظر ہی نہیں آتا, تم کیوں دکھائی دے رہے؟ لوگ یہ سب کچھ دیکھیں گے مگر اس کے باوجود دجال کے حلقے میں شامل ہو جائیں گے. بچاؤ کے لیے علم ضروری ہے. الا من حشاہ اللہ علما, اللہ تعالی جس کے باطن کو علم سے بھر دے وہ ان فتنوں سے بچے گا. یہ شرع علم اور علم کی استقامت بڑی ضروری ہے. تو اس تربیت کی ضرورت ہے علم کی اساس پر. اور جو شعبدہ بادیاں لوگ دکھاتے ہیں اور کرتب دکھاتے ہیں ان سے اپنے آپ کو دور رکھیں. اور یہ طبقہ جادوگروں کا انتہائی خبیث طبقہ ہے. اللہ پاک کا فرمان ہے وَلَا يُفْلِحُ السَّاحِرُ حَيْثُ أَتَى, جادوگر کہیں بھی ہو, کسی بھی علاقے کا ہو اور کچھ بھی کرتب دکھائے, وہ کبھی فلاح نہیں پائے گا, اسے کبھی آپ کامیاب نہیں دیکھیں گے. دنیا کی زندگی میں ہمیشہ اس پر نحوست طاری رہے گی. اور چونکہ یہ عمل کفر ہے تو قیامت کے دن بھی کبھی فلاح نہیں پائے گا, ناکام اور نامراد. پھر بتائیے ایسا گروہ, ایسی قوم کسی تعلق, کسی دوستی یا کسی قرب کی مستحق ہے؟ ہمارا ایسے لوگوں کے پاس جانا, جادوئی عمل کروانا یا ان سے تعلق اور رابطہ رکھنا کتنا خطرناک ہے. لہذا اپنے ایمان کی سلامتی اور بچاؤ کے لیے ضروری ہے کہ ہم سحر کو سمجھیں اور جادوگروں کے مکر کو سمجھیں اور اس طبقے سے اپنے آپ کو دور رکھیں. بقول اللہ تعالی وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنْ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ, یہ سورہ بقرہ کی آیت کا حصہ ہے. اور اللہ رب العزت نے جو 2 ملائکہ کو بھیجا تھا لوگوں کی آزمائش کے لیے, حالانکہ انہیں یہ بات معلوم تھی کہ جو انہوں نے خریدا ہے یعنی سحر جو حاصل کیا ہے اس کا قیامت کے دن کوئی حصہ نہیں. قیامت کے دن کامیابی, اللہ تعالیٰ کی رحمت کا کوئی حصہ نہ ہوگا اس عمل کے لیے. اور قیامت کے دن کوئی حصہ نہ ہونا
کس عمل کے لیے؟ جو عمل کفر، جو علماء نے اس آیت کریمہ سے جادوگر کے کفر ہونے کا استدلال کیا، جو بالکل صفر ہوگا، جس کے لیے کوئی حصہ نہ ہو اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کی رضامندی سے، تو یہ عمل کفر قرار پاتا ہے. تو انہیں معلوم تھا کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، سکھا رہے ہیں اور حاصل کر رہے ہیں، اس کا آخرت میں اور قیامت میں کوئی حصہ نہ ہوگا، فلاح کا اور کامیابی کا ایک ادنا سا شائبہ تک نہ ہوگا. تو یہ عمل کفر ہے، اور یہ بات کفر ہونے کی دلیل ہے. اور فرمایا کہ یؤمنون بالجبت والطاغوت، یہ اشارہ یہود کی طرف ہے، کیونکہ یہودی سب سے زیادہ جادو سے تعلق رکھتے تھے، جادو کرنا، کرانا، سیکھنا اور سکھانا اور لوگوں میں شر پیدا کرنا، یہ زیادہ تر یہود کا عمل تھا. فرمایا کہ یہ لوگ ایمان لاتے ہیں جبت اور طاغوت کے ساتھ. جبت کی ایک تفسیر سحر ہے، جادو، ان کا جادو پر ایمان. تو اگر ہم بھی کچھ جادو سے تعلق رکھیں گے تو تشبہ ہوگا یہود کے ساتھ، اور یہود سب سے بدترین قوم، سب سے بدترین قوم اس رقع ارضی پر یہودی. تو ان کے اعمال اور خصائل کے ساتھ تشبہ کتنا خطرناک ایک عمل ہوگا. اور طاغوت کی بہت سی تفسیریں ہیں، ایک تفسیر شیطان بھی ہے، اور یہ تفسیر آپ بارہا سنتے آ رہے ہیں کہ طاغوت سے مراد ہر وہ چیز حد سے تجاوز کر جس کے تعلق سے، خواہ وہ معبود ہو یا متبوع ہو، اللہ پاک کے علاوہ کسی کی عبادت کریں، وہ آپ نے اس کو طاغوت بنا دیا. تو یہود کا شیوا کیا تھا؟ جبت یعنی سحر پر ایمان لانا اور طاغوت پر ایمان لانا. اور آگے یہ تفسیر شیخ الاسلام نے بھی ذکر کی ہے، یعنی قال عمر رضی اللہ تعالی عنہ الجبت والسحر والطاغوت الشیطان. جی قال عمر الجبت السحر والطاغوت الشیطان، وقال جابر الطواغیت کہان کان ینزل علیہم الشیطان فی کل حی واحد. یہ طاغوت کا دوسرا معنی ہے، یعنی طاغوت سے مراد شیطان بھی ہے، اور طاغوت سے مراد ہر وہ چیز یا شخصیت جس کے تعلق سے آپ شرعی حد سے تجاوز کر جائیں، خواہ وہ کو معبود ہو، متبوع ہو، مطاع ہو، یہ بھی طواغیت ہے. اور طاغوت سے مراد جابر رضی اللہ عنہ کی تفسیر کے مطابق الطواغیت کہان کان ینزل علیہم الشیطان، کہ طواغیت یعنی طاغوت وہ کاہن تھے جن پر شیطان نازل ہوتے تھے. فی کل حی واحد، ہر قبیلے میں ایک کاہن موجود ہوتا تھا جس کا رابطہ جنوں اور شیاطین سے رہتا تھا، اور یہ خبریں اچک کر ان کو پہنچانے کی کوشش کرتے تھے. یوں ان دونوں کی ملی بھگت سے لوگ جو تھے وہ گمراہ ہو رہے تھے. تو ہر قبیلے میں ایک کاہن موجود ہوتا تھا، اور لوگ اپنے فیصلے ان کاہنوں سے کرایا کرتے تھے. یہ بھی طاغوت ہے، یعنی ہر وہ شخص طاغوت ہے جس کا رابطہ شیاطین سے ہو، ان سے خبریں معلوم کرنے کی کوشش کرے، اور اس کی روشنی میں لوگوں کو گمراہ کرنے کی، ان میں فساد پیدا کرنے کی کوشش کرے. تو چونکہ ساحر جادوگر کا رابطہ بھی شیاطین سے ہوتا ہے، اس لیے ساحر بھی اس معنی میں طاغوت شمار ہوگا. جی. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اجتنبوا السبع الموبقات، قالوا یا رسول اللہ وما ہن؟ قال الشرك باللہ والسحر وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. یہ حدیث جناب ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اجتنب السبع الموبقات، بچو سات چیزوں سے جو کہ مہلک ہیں، تباہ کن ہیں، برباد کرنے والی، اور یہ بربادی اور تباہی مطلق، مطلق بربادی اور تباہی، یہ دنیا کی بھی ہو سکتی ہے، قیامت کی بھی ہو سکتی ہے. یہ سات جو مہلک چیزیں ہیں یہ کبائر ہیں، بڑے گناہ. صحابہ نے پوچھا وہ کیا ہیں؟
فرمایا کہ اشرک باللہ، ایک اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنا. تو شرک کو مقدم کیا گیا جو اس بات کی دلیل ہے کہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے اور سب سے مہلک گناہ ہے. اتنا مہلک ہے کہ مشرک انسان کبھی جہنم سے نہیں نکالا جائے گا. اس کے لیے جہنم کا خلود ہے اور جہنم کی ہمیشگی ہے. دوسرا گناہ وہ سحر، جادو. اس کا معنی جادو بڑا خطرناک گناہ ہے اور بہت بڑا مہلک ہے. یعنی شرک کے بعد جادو کا ذکر، تو شرک بھی جس طرح خطرناک گناہ ہے اور ایک بڑا مہلک ہے، اس طرح جادو بھی ایک بڑا خطرناک گناہ ہے اور بہت زیادہ بربادی اور ہلاکت کا سامان پیدا کرنے والا ہے. اس کے بعد وہ قتل النفس التي حرم الله الا بالحق، قتل کرنا انسانوں کو، لوگوں کو قتل کرنا جن کا قتل اللہ نے حرام کیا ہے. قتل سب کا حرام ہے، کسی شخص کو قتل نہیں کر سکتے الا بالحق، مگر حق کے ساتھ. صرف تین ہی سسنا ہے، ایک قتل النفس بالنفس، یعنی قصاصاً کسی کو قتل کرنا. دوسرا، اگر کوئی شخص برائی کا مرتکب ہوا اور وہ شادی شدہ ہے، اس کو رجم کرنا. اور تیسرا، جو شخص اسلام قبول کر کے مرتد ہو جائے، ارتداد اختیار کر لے، اسے قتل کرنا. لیکن یہ قتل انسانوں کو نہیں سونپے گئے، بلکہ ان تمام قسم کے قتل میں مخاطب حکام ہیں جو اللہ کی حدوں کو قائم کریں گے اور نافذ کریں گے. بلکہ یہ سمجھے کہ خون کا معاملہ لوگوں کو نہیں دیا گیا، بلکہ خون کا معاملہ صرف حکومت وقت کو سونپا گیا ہے اور حکام کو سونپا گیا، اور وہی اس کے مخاطب ہیں. تو عامۃ الناس کسی کا خون نہیں بہا سکتے، ناجائز ہے. یہ خطاب حکام سے ہے اور حکام ہی اللہ تعالیٰ کی حدوں کو نافذ اور قائم کریں گے. وقل الربا، چوتھا گناہ جو مہلک ہے، وہ سود کھانا ہے. اتنا مہلک گناہ ہے کہ سود کا ہر شعبہ باعث لعنت ہے، کھانا بھی، کھلانا بھی، لکھنا بھی اور گواہ بننا. یہ تمام چیزیں موجب لعنت ہیں، اور لعنت کا معنی التعدم من الرحمہ، رحمت سے دھتکار دیا جائے. تو اس قدر یہ خطرناک چیز ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ اعلان جنگ ہے. اس لیے کاروبار میں ہر وہ شکل جو سود پر منتج ہو یا سود کا شائبہ ہو، اس سے بچیے، احتیاط کیجیے، یہ گناہ مہلک ہے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ سود کے 70 شعبے ہیں، اور سب سے ہلکا شعبہ یہ ہے کہ جیسے کوئی شخص برسر عام اعلانیہ چوک میں کھڑے ہو کر اپنی ماں سے نکاح کر لے، کیا اس کا وبال ہوگا؟ سب سے ہلکے شعبے کا یہ وبال، تو سب سے بھاری شعبے کا کیا وبال ہوگا؟ تو اکل الربا یہ بھی مہلکات میں سے ہے. وہ اکل و مال یتیم، یتیم کا مال کھانا، اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ کھا رہے ہیں، یتیم کا مال کھانا. ہاں، حق طریقے سے بقدر حاجت آپ استعمال کر سکتے ہیں اگر آپ یتیم کے نگران ہیں، لیکن جو ہی وہ اپنی رشد اور بلوغت کی عمر کو پہنچ جاتا ہے، تو اس کا مال اس کے حوالے کر دیا جائے، تاکہ کسی قسم کے بگاڑ سے آپ محفوظ رہ سکیں. وہ تولی یوم الزحف، اور میدان جنگ سے پیٹ پھیر کے بھاگنا، دشمن کو پیٹ دکھانا اور میدان جہاد کو چھوڑ کر بھاگ آنا. چند استثناءات کے علاوہ میدان جنگ سے بھاگنا گناہ کبیرہ ہے اور مہلکات میں سے ہے. اسی طرح وہ قذف المحصنات الغافلات المؤمنات، مومن عورتیں بھولی بھالی اور پاک دامن، ان پر الزام لگانا، تہمت لگانا برائی کی، زنا کی. فرمایا کہ یہ بھی کبائر میں سے، اور جو شخص ایسے عمل کا مرتکب ہوگا، یہ عمل اس کے لیے مہلک ہوگا کہ جو غافل اور بھولی بھالی مومن عورتوں پر الزام لگائے، برائی کے ارتکاب کا الزام لگائے، یہ عمل اس کے لیے مہلک ہوگا اور برباد کن ہوگا.
تو یہاں شاہد کیا ہے؟ السحر، کہ جادو جو ہے یہ بھی مہلکات میں سے ہے اور اس کو شرک کے ساتھ جوڑا گیا ہے. معنی جادو کی برائی شرک سے ملتی جلتی، بلکہ بعض امور میں جادو کا حکم شرک سے زیادہ خطرناک ہے، کیونکہ جادوگر سے توبہ نہیں لی جائے گی، جادوگر سے توبہ نہیں لی جائے گی. جو شخص جادو کا عمل کرتا ہے، آپ کو اس کی اطلاع ہوئی، اسے فوراً قتل کرنا ہو. ایک حاکم وقت کو یہ حکم ہے کہ اس کو قتل کرو فوراً، اس سے توبہ نہیں لی جائے گی، لیکن مشرک سے توبہ لی جائے گی. اور یہ بات آگے آ رہی ہے. جی. وعن جندب مرفوعا حد الساحر ضربه بالسيف رواه الترمذي. جندب، یہ جندب الخیر کے نام سے معروف تھے، اور ان کا نام جندب بن کعب تھا، ابو عبداللہ ان کی کنیت، اور بنو اسد سے ان کا تعلق تھا، غامدی تھے، اور پیغمبر علیہ السلام کے صحابہ میں ان کا شمار ہوتا ہے. یہ حدیث مرفوعا روایت کی ہے ترمذی کے حوالے سے، لیکن امام ترمذی فرماتے ہیں کہ صحیح یہ ہے کہ یہ موقوف ہے، صحابی کا قول ہے، لیکن صحابی کا ایسا قول جس میں اس کی رائے کا امکان نہ ہو، رائے کا دخل نہ ہو، وہ حکمن مرفوع ہی ہوتا ہے. تو مرفوعاً اس کی سند میں ضعف ہے، موقوفاً اس کی سند صحیح ہے، مگر حکمن یہ مرفوع ہے، کیونکہ جو بات اس ان کے قول میں موجود ہے یہ بات رائے سے نہیں کی جا سکتی. بات کیا ہے؟ حد الساحر ضربہ تم بالسیف یا ضربہ بالسیف، کہ جادوگر کی حد کیا ہے، سزا کیا ہے؟ اس کو تلوار سے قتل کر دینا، تلوار سے مار دینا، یہ جادوگر کی سزا ہے، اس کی سزا قتل ہے.